الله اكبر يا رسول الله Let's go to the left. Let's go to the left. Don't block the way. Narae Takbir. Narae Risalat. Narae Haidri. Narae Ghousia. Hazur Mufakkar Islam. Sayyid Ali Imam Jilani. If we get out of the way, then people behind us can get up with. Let's not block anyone. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حضور مفخر اسلام شہزادہ غوث اعظم اللہ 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 let's move along lads let's go forward Hold up. Peace out. السلام عليكم كيف حالك سكينة فاطمة كيف حالك How many, Betty? All right, move out the way, move out the way, kiddies. Out the way, Buddha. Okay. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ حیدری یا علی غوثیہ
مفکر اسلام علامہ ڈاکٹر پیر سید عبد القادر شاہ صاحب گیلانی حضرات الحمدللہ حضرت سیدی قبلہ مفکر اسلام بحریت پاکستان سے تشریف لے آئے ہیں ہم مرکزی جماعت اہل سنت کے صدر سید السادات حضرت قبلہ پیر سید مدر حسین شاہ صاحب کی قیادت میں جماعت کے تمام عہدیدار بالخصوص پیرزادہ سید انور حسین شاہ صاحب قاضمی مولانا قاضی عبدالرشید چشتی صاحب سید ساجد سلطان صاحب اور دیگر آپ تمام حضرات جو تشریف لائے ان سب کا بہت شکر گزار ہوں ہم سب مل کر حضرت صاحب کو خوش آمدید عرض کرتے ہیں